اسلام تو کہتا والذین جاہدوا فینا، تو اللہ کے رستے میں بھی جد و جہد کر، تو آگے بڑھنے کا شوق پیدا کر، تو یہ توانائی پیدا کر۔ میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو مایوسی سے منع کیا، فرمایا رب سے دعا مانگو تو اس طرح نہ مانگا کرو، یہ مشکات میں حدیث ہے، فرمایا یوں نہ دعا مانگا کرو کہ یا اللہ دے چاہے نہ دے، فرمایا رب سے مانگو تو پورے شوق سے مانگو، عرض کرو یا اللہ دے تو ہی ہمیں عطا فرمائے گا، مالک عطا فرما، فرمایا ذوق سے مانگو، جذبے سے مانگو۔ ہمارے ہاں استاد دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک ٹیچر کی ڈیوٹی ہے اسکول جانا، اس نے کوشش کرنی ہے کہ اگر کوئی موقع مل جائے بھاگنے کا تو اسکول سے نکل جاؤں، کوئی چکر چل جائے تو، میں بھی چھوٹا سا استاد ہوں تو استاد ناراض نہ ہو مجھ سے، سمجھ لے میں اپنی تربیت کے لیے بات کر رہا ہوں، تو کسی طریقے سے نہ کوئی چکر چل جائے، کوئی فارم چلو مل جائیں سائن کرانے چلے جاتے ہیں، کوئی ایسا چکر چل جائے صحیح نکل جائیں، یہ ایک استاد ہے، ایک استاد ہے اسے شوق ہے، اسے ذوق ہے پڑھانے کا، وہ جب دیکھتا ہے نا کہ یہ کچھ بچے کمزور ہیں تو وہ کہتا ہے تم نے سیکنڈ ٹائم میرے پاس بیٹھنا ہے مفت بغیر ٹیوشن کے، میں نے دیکھے ہیں یہ لوگ، میں نے دیکھے ہیں استاد اوور ٹائم دیتا ہے، ٹھیک کہہ رہا ہوں جی میں، دیتے ہیں جناب، دیتے ہیں، کچھ بچوں کو استاد کہتا ہے تو گھر آ جانا، یعنی ایک استاد ہوتا ہے ایک پرجوش استاد ہوتا ہے، ان دونوں لوگوں میں فرق ہے۔ اقبال کہا کرتے تھے اگر کوئی شعیب آئے میسر تو شبانی سے کلیمی دو قدم، کہتے تھے دعا کرو کہ حضرت موسیٰ کلیم کو کوئی حضرت شعیب علیہ السلام جیسا مل جائے، کوئی مل جائے نا ایسا تو وہ پھر تازگی پیدا کر دیتا ہے، تو کچھ پرجوش۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد کہتے ہیں کہ میرے استاد جو تھے وہ بڑے پرجوش تھے علم پڑھانے میں، شوق ہوتا ہے پڑھانے کا، یہ کچھ لوگ جمعہ پڑھاتے ہیں تو کچھ کہتے ہیں کہ ان جمعہ آ گیا تو کی کرنا ہے، ہمارے شاگردوں میں بھی ایسی ہیں، رات کو پوچھتے ہیں، ایک سے میں نے آج سویرے پوچھا، میں نے کہا بیٹے آج تو جمعہ پڑھانا ہے کی تقریر کرنے، کہنے استاد جی ڈیسائڈ نہیں کیتا، تو میں کہ بھی تو بڑا مولوی تھا نہیں ڈیسائڈ کیتا، میں تو آٹھ دن پہلے ہی ڈیسائڈ کر لینا کیونکہ مجھے تو تیاری کرنی پڑتی ہے، بڑا علم ہوتا ہے نا لوگوں کے پاس، تو ڈیسائڈ نہیں کرنا، بیٹھیں گے تو فر فر بات جاری ہو جائے گی، کہنے لگا نہیں وہ، میں نے کہا خدا کے بندے کہتے ہو لوگ آخر میں آتے ہیں، تم بتاؤ تم تو تیاری آخر میں شروع کرتے ہو، کچھ خدا کا خوف کریں بھائی۔ ایک استاد ہوتا ہے ایک پرجوش، امام مالک کے شاگرد فرمانے لگے کہ ہمارے استاد پڑھانے میں بڑے باذوق تھے، ان کا جذبہ رہتا تھا پڑھانے کا، اور کتاب سے وابستہ رہتے، پڑھنا پڑھانا مسائل دریافت کرنا، یہ شعبہ ہے نا جی ہمارا، جس طرح آپ جس شعبے سے وابستہ ہیں تو اگر آپ اس کو چھوڑ دیں گے نا، فزکس کا استاد بھی کہتا ہے کہ اگر رات کو میں خود پڑھوں گا نہیں تو سویرے پڑھا نہیں سکوں گا، تو اگر آپ وابستہ نہیں رہتے اپنے شعبے کے ساتھ، نئی نئی چیزیں پیدا ہوتی ہیں، جدت آتی ہے، تو آپ جوش ہی نہیں ہے اس شعبے کا، تو پھر بات کیسے آگے بڑھے گی۔ تو کہتے ہیں امام مالک بڑے جب بیمار ہو گئے شدید، تو شاگرد کہتے ہیں میں تیمارداری کرنے گیا تو میں نے جب دیکھا تو مجھے چہرہ دیکھ کے سمجھ آئی کہ امام مالک کا آخری وقت ہے، بڑے کمزور ہو گئے، اور معدے میں اور پیٹ میں اتنی تکلیف تھی کہ انہیں دودھ پلایا جا رہا تھا چمچ کے ساتھ، پیالے کے ساتھ صرف دودھ پی سکتے تھے، کمزور ہو گئے۔ فرماتے ہیں میں جا کے بیٹھا، زندگی میں کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ میں جاؤں اور امام صاحب کسی دینی مسئلے پر مجھ پر گفتگو نہ کریں، لیکن آج میرے دل میں خیال تھا کہ اب تو اس وقت تو ہوش ہی نہیں رہتی کوئی آدمی، لیکن کہتے ہیں میں جا کے بیٹھا ہی تھا کہ امام صاحب نے آنکھیں کھولی، فرمایا ماشاء اللہ آپ آئے ہیں، چلو یار میں ابھی کوئی بندہ ہی تلاش کر رہا تھا، ایک مسئلے پہ بات کرنی تھی۔ کہتے ہیں لفظ نہیں پورے ادا ہوتے ان کے، جملے ٹوٹتے ہیں، بےچارے کمزور ہو گئے، بڑھاپا ہے، ایک مسئلے پر بات کرنی تھی۔ تو فرماتے ہیں کہ میرا دل نہ اتنا نرم ہوا کہ میرے آنسو بہ گئے، میں نے کہا اس حال میں بھی استاد جی آپ کو دین کی فکر ہے؟ کہنے لگے یار ایک آدمی نے مسئلہ پوچھا ہے تو اس کو حل کر کے دینا ہے، یہ رسول اللہ کا دین ہے، علماء کی ذمہ داری ہے آسان کر کے لوگوں تک پہنچائیں، ہر آدمی اس تک رہ تو میں نے وہ دینا ہے، یہ میری وفا ہے اپنے مذہب کے ساتھ، آخری دم تک دینا، میں اپنی حیاتی تو قربان تھی وہاں، میری محمد محمد بکیندے گزر گئی، یہ کرنا ہے کام، لوگوں کو آسان کر کے دین پہنچانا ہے۔ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا استاد جی فرمائے، کہنے لگے یار یہ حج کے موقع پر جو رمی جمار ہوتی ہے، جمرے کو شیطان کو کنکر مارے جاتے ہیں، پوچھنا یہ ہے کہ دونوں طرح سے سنت ہے، پیدل بھی مار سکتے ہیں سواری پہ بھی، تو یہ بتا کہ پیدل افضل ہے یا سواری پہ افضل ہے؟ تو کہتے ہیں میں نے کہا استاد جی میرا خیال ہے پیدل افضل ہے، لوگوں کو تکلیف کم ہوگی۔ تو کہنے لگے نہیں تو نے غلط کہا، کھانا نہیں کھایا جا رہا، لیکن اب استاد ہیں تو جوش کتنا ہے، فرمانے لگے تو نے غلط کہا۔ کہتے ہیں میں نے کہا پھر استاد جی سواری پہ افضل ہے اگر پیدل افضل نہیں؟ کہنے لگے نہیں تو نے پھر بھی غلط ہی کہا۔ کہتے ہیں میں نے کہا حضور دونوں طرح غلط ہے تو صحیح کیسے ہے؟
فرمانے لگے بیٹے اگر اس بڑھاپے میں بھی میں مسئلہ بتانے میں تیزی نہیں کرتا تحقیق کرتا ہوں تو تو نے جوانی میں تیزی کرنی شروع کر دی ہے, سوچے ہی نہیں بات کو, فٹافٹ بیان کر دی کہ اگر یہ نہیں تو یہ, حکمت والا ہے اس کو سمجھنا پڑتا ہے, حکمت کے ساتھ پھیلتا ہے. کہتے میں نے کہا استاد جی حکم کریں پھر آپ بتائیں کیسے افضل ہے. فرمانے لگے مستحب ہے, اچھا عمل ہے کہ ایک شیطان کو کنکر مار کے تو دعا مانگی جائے, اور اتنی دیر مانگی جائے جتنی دیر میں انسان 20 آیات قرآن پاک کی پڑھ لیتا ہے, اور یہ مستحب عمل ہے, یعنی کرے تو ثواب ہے نہ کرے تو گناہ نہیں. مستحب ہے کہ دوسرے کو کنکر مار کے پھر دعا مانگی جائے, تیسرے کو کنکر مار کے کھڑے نہیں ہونا, دعا مانگتے مانگتے چلے جائیں. تو فرمانے لگے مسئلہ سن, جس نے چونکہ مستحب ہے مانگے چاہے نہ مانگے, تو جس نے تو کنکر مار کے دعا مانگنی ہے نا اس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ پیدل کنکر مارے, اور جس کا ارادہ دعا مانگنے کا نہیں نا اس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ سواری پہ بیٹھ کے کنکر مارے, تو دونوں جہتیں بدل جائیں گی. فرماتے ہیں اس بڑھاپے اور کمزوری میں میں نے امام مالک کی وہ فقاہت دیکھی, اور فرماتے ہیں جب فارغ ہو کے نا امام مالک سے میں باہر نکلا سلام لے کے, میں دروازے پہ پہنچا تھا ابھی کمرے کے دروازے پہ, امام صاحب نے بلند آواز سے کلمہ پڑھا اور ان کی روح پرواز کر گئی. بلند آواز سے کلمہ پڑھا روح پرواز کر گئی. اتنا دین کا جذبہ شوق, اتنا طبیعت کے اندر درد دین کے لیے کہ آخری وقت تک مسائل دین میں غوطہ زنی. کس طرح کر کے امت کو آسان دین پہنچایا جائے.